بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم آپ کے لیے ایک ایسا وظیفہ اور دم اپلوڈ کر رہے ہیں. یہ دم جسم درد کے لیے، جوڑوں کے درد کے لیے بے حد مفید ہے جی. جسم میں، کمر میں درد رہتا ہو یا جوڑوں میں درد رہتا ہو، ری کی وجہ سے، ہوا بادی کی وجہ سے، تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے جوڑوں کا درد آپ نہیں رہے گا. تو آپ نے نماز کے بعد، ہر نماز کے بعد یہ دم 3 دفعہ پڑھ کے آپ نے ہاتھ پہ پھونک مار کے جہاں جہاں درد ہو وہاں پھیر لینا ہے. انشاءاللہ اللہ کے فضل سے بہت جلد آپ جوڑوں کے درد سے افاقہ محسوس کریں گے. تو دم ناظرین یہ ہے، بسم اللہ ربی اللہ حسبی اللہ توکلت علی اللہ اعتصمت باللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ. یہ دم ہے جی، جوڑوں کے درد کے لیے، کمر درد کے لیے بے حد مفید ہے. میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں، بسم اللہ ربی اللہ حسبی اللہ توکلت علی اللہ اعتصمت باللہ لا قوۃ الا باللہ. یہ آپ نے پڑھنا ہے، 3 دفعہ پڑھ کے آپ ہاتھ پہ پھونک ماریں اور پھر وہ ہاتھ اپنے درد والی جگہ پہ، جوڑوں میں درد ہو، کمر میں درد ہو، تو وہ آہستہ آہستہ پھیر لیں. انشاءاللہ اللہ کے فضل سے اس دم کے ساتھ آپ دردوں سے افاقہ محسوس کریں گے. تو یہ فی سبیل اللہ لوگوں تک پہنچائیں، اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ ہر روز جو ہم نئی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں. تو فی سبیل اللہ یہ سلسلہ جاری رہے. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.